ਰੋਬਾ ਸਾਥੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦਮਦਾ ਜਰਾ ਇਹ ਬੈਠੇ ਹੈਰਾਂ ਹੈਰਾਂ ਤੇ ਜਾਂ ਇਹ ਫਿਊਜ਼ ਸੜ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਇੰਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪੱਖਾ ਕਰਨਾ ਚੱਲਦਾ ਜੇ ਕਾਰ ਦਾ ਪੱਖਾ ਚੱਲਿਆ ਨਹੀਂ ਕਾਰ ਫੁੱਲ ਗਰਮ ਥੀ ਗਈ ਧੂਏ ਨਿਕਲਣ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀ ਗਏ ਰੇਡੀਏਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੇ ਦੇਖ ਲੈਣਾ السلام علیکم دوستو میں شہباز مار پسند ہے دیکھ یوٹیوب چینل شہباز مار ولاگ تے دوستو اج ولاگ بلا میں سٹارٹ کر دیتے کہ اتنے دن میں ولاگ پرانا بند کر دیتا ہم صرف اٹھن دی ویڈیو جڑا اپلوڈ کر دیندا یوٹیوب تے اج میرا الحمدللہ 1000 سبسکرائبر جڑا کمپلیٹ تھی گئے تو اج دوستو دی سپورٹ نا تے ایویں سپورٹ کری جو ہاں صرف فاسٹ ٹائم رہندا پے جڑا مکمل کرنے تے اج والا بارش تھئی ہے رات بلکہ اج کیا رات تھئی ہے بڑی زور دی طوفانی بارش تھئی ہے تے اج میرا ارادہ ہے کہ کار میری کوئی خراب تھی کھڑی ہے ریموٹ والی راک جڑی نہیں کھلدی اور لاک کھلواون وننے تے اون تو بعد پہلے دیکھ دیاں کپا تے ایک ساجے ایک کنڈے تے منوتی ہے تے منوتی بھی لاونی ہے دیکھ دوں اج کیا کیا کم تھی نے جڑا تھی نے تو اج کھسوں اج کٹھے میں ایتھے لوک تے ویڈیو بڑے دے پیاں لیکن میرا بھرا آ گیا تو وہ دیکھنا شروع کر دتے میرے کو پتہ ہی کوئی نہیں لگا یار ہاں دیکھو یار ایتھے اندھیرا تے ویڈیو بڑے دا پیاں अच्छा हम जुलते हैं बाहर तो तुम कपा भी मेरी अज दिखे ना क्योंकि अज त्री जारी है मैं चौबे लाते हैं वाला रात बारिश आ गई पता नहीं निकलने वाला क्या ना वो भी दे दें हाँ तो वाला अगला सिस्टम तुमको देखे सू हम आज मैं आप ही कुछ देर पहले उठा तो धमना छमना ये कपड़े बदले दे से वाला जुड़ने शहर क्योंकि वो शहर बनते कार बन से होंगे लाख शाख दे रही ना वेरिंग खराबी शराबी वो बन से एक मिस्त्री पहले मैं मंगा जाए मुआफी से कहना बन से लाऊँ आके आके उतना कहना भी मेरी दुकान से जुल तू शार बनवा ਹਾਂ ਜੁਲਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰਾ ਇਲਾਕਾ ਦਿਖਾ ਕੇ ਨਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਵਾਲਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਹਾਲ ਹੈ ਅੱਜ ਬਾਰਿਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਰਾਤ ਆਏ ਨਾ ਤੂਫਾਨ ਚਸ ਆ ਗਈ ਬੜੀ ਤੇ ਹਾਂ ਜੁਲਦੇ ਆ ਜ਼ਮੀਨ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇਖਾਂ ਬਾਅਦ ਚ ਵਾਪਸ एक खड़ी है मेरी कार फिर तूफान की डर तो बाहर चल रही है हालात ही देखिए मिट्टी शिट्टी थक लगी पी इनकी सर्विस सर्विस कराऊँ वाला इनका बस सिर्फ रिमोट लाक नहीं खुलती हूँ चाबी पता नहीं कितना आगे छोटा भी रात बारिश देखा मैंने बारिश का पानी है सारा जितना पानी सारा बारिश का है टोटल एक गाल है कि बारिश वसन तो मौसम जबरदस्त बन के हर चीज जनता पे मेरी ज्वारी जबरदस्त रंग दे दी पी कपा भी अगर जल देख लिया हूँ मेरे मुंडे के पास ही लगता पे पानी थी नहीं तो बाद में डवारा है ये कपा मेरी अलहमदुलिल्लाह इस घास ज़्यादा थी कि कल पर आज चौथा दिहाड़ा है स्प्रे करो इसे सावड़ी वाली तो जन सावड़ी को परवाह के नहीं शायद आज बारिश वसी है तो आज सराने शुरू कर देते हैं आज शाम तक नहीं देख लूँ क्या सूरत हाल थी दी और क्योंकि कपाह तो हम चंगी थी खाद शाद ही पानी ये हम सावड़ी खत्म थी तो अल खाद ही सटू मैं आ चुका आपकी जमीन फसल दिखे माशाल्लाह एक कपाह तो खुशहाल खड़ी है जेरी वही कपाह चंगी थी है तू बारिश आवन को हम देख दें जेरी नूहे चौपे लगे ओ कह जे थे तो सो एक कपाह ई बिच लाती आई जेरी नूहे कपाह ते पहले थई पी मतलब बे वेली कपाह ज्यादा घाटी के नहीं ते जा ई वेली पी ई वास्ते वला ई चौपे छोपे लागे ते हुन तो चौपा नजर दे भी नहीं क्योंकि बारिश आई है ना ज्यादा ए देखो कोई कोई बूथा निकदा खड़े बाकी अल चौपे सारे जरे खत्म थी कि निकलते पैन वो भी पूरी जी ने मतलब जरा भी निकलता पे ना निकलता पे आई कल छा कल मैं तक इन टाइम द आया उन टाइम निकलते पैन दे हूँ जरे बारिश आवन की वजह तो वाला पूरी जी ये देखो ये हूँ जरा निकलता पे जरा ताज़ा लाता है ये प्लाट वाल भी ठीक है
ਅਗਲੇ ਪਲਾਟ ਸਾਰਾ ਰੋਲਾ ਹੈ ਹੁਣ ਉਹ ਪਲਾਟ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਕੱਲ ਹੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿਣਾ ਹਨ ਅੱਜ ਦੇ ਦੂੰ ਕੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ ਇਹ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਘੱਟ ਹੈ ਅਤੇ ਚੋਪੇ ਵਾਲੀ ਵੀ ਘੱਟ ਨਿਕਲਦੀ ਜਿਹੜਾ ਦੁਬਾਰਾ ਚੋਪਾ ਲਾਤਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚਸ ਕੋਈ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਵਾਲਾ ਲਾਤਾ ਸੂਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੰਗੇ ਖੜੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਾਲੀ ਨਜ਼ਰਦਾ ਕੁਝ ਕੁ ਬਾਕੀ ਇਹ ਨਾਲ ਹੀ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਥੇ ਟਰੈਕਟਰ ਦਾ ਡਰਿੱਲ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ ਵਾਲਾ ਹੱਥ ਮੇਰੇ ਰਾਖਿਆਂ ਛੁੱਕੀ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਵਾਲੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਚਸ ਵਾਲੀ ਹੁਣ ਕਿਆ ਪਤਾ ਬਾਰਿਸ਼ ਅਸੀਂ ਨਿਕਲ ਆਵੇ ਨਿਕਲ ਆਵੇ ਇੱਕ ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ ਇਹਨੂੰ ਤਰਾਏ ਕਿਨਾਰੇ ਜਿੱਦਣੀ ਬਸ ਮੇਰੀ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਜਾਈ ਬਾਕੀ ਅਗਲੀ ਨਾਲੀ ਤਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੈ ਤੂੰ ਦੇਖ ਗਿਨੋ ਇਹ ਕਫਾ ਹੈ ਤਿਲਕਣ ਬਣੀ ਖੜੀ ਕਿੱਥੇ ਇਹ ਚਨਾ ਠੇ ਹੋ ਜਾ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਰਾਖ ਦੇ ਰਹੇ ਹਨ ਇਹ ਕੋਠੇ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹਨ ਭਲਾ ਉਹਨੇ ਕੋਲ ਵੀ ਕੋਠੇ 'ਚ ਮਿਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਦਾ ਮੌਸਮ ਆਈ ਕੋਠਾ ਖਰਾਬ ਹੋਈ ਖਾਦਾ ਸ਼ਾਦਾ ਪਿਆਈ ਇਹ ਜਾ ਤੂੰ ਮਤਲਬ ਸ਼ਿਫਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਉਹਨੇ ਦੋ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕਿਨੂੰ ਕੋਠੇ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਖਾਈ ਗਿਆ ਸਬਜ਼ੀ ਮੇਰੇ ਹਾਲ ਮੈਂ ਹੀ ਉੱਥੇ ਨਾਵਾਂ ਜਿਹੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਉਹਨੇ ਦੇ ਬਾਲ ਹੈ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਵੀ ਕੋਠਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਿਫਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਹਨ ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਗਏ ਇਹ ਬੋਰ ਹੀ ਜਾਣ ਪਏ ਹੁਣ ਜੁਲਦੇ ਹਾਂ ਨਹਿਰ ਦਾ ਸੀਨ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਤਨੀ ਨਹਿਰ ਫੁੱਲ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਹਿਰ ਠੀਕ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੁੱਲ ਦਾ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਹੈ ਇਹ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਫੁੱਲ ਹੈ ਕਿ ਠੀਕ ਚੱਲਦੀ ਵੀ ਨਾ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਪਰਸੋਂ ਤਾਂ ਇਤਨੀ ਫੁੱਲ ਹੈ ਕਿ ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ ਪਾਣੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆਇਆ ਵਾ ਇਹ ਜਾ ਤੋਂ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਘੱਟ ਹੈ ਰੁੜਨ ਦਾ ਖਤਰਾ ਹੀ ਇੱਕ ਨੂੰ ਜਦ ਘਟੀ ਸੀ ਕਿ ਹੁਣ ਚੌਧਾਰ ਦਾ ਸੀਨ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਜੁਲਦਿਆਂ ਦੋਸਤੋ ਅੱਬੂ ਨਾਲ ਪੁੱਛ ਦੂੰ ਕਿ ਅੱਬੂ ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਅਤੇ ਅੱਬੂ ਕਾਰ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਵੱਲ ਜੁਲ ਕਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੁਲਦੇ ਆਉਣ ਅਤੇ ਮਨੋਤੀ ਵਾਲੀ ਸਲਾਹ ਅੱਜ ਕੈਂਸਲ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਹਮਸਾਏ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਖਤਰੇ ਹਨ ਲੇਕਿਨ ਹਮਸਾਏ ਵੀ ਹਨ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੀ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਰਿਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੇ ਕਿ ਸ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸੰਭਾਵਾ ਮਤਲਬ ਆਪਦੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਹਿਣ ਵਹਿਣ ਬਹੁਤਰਾ ਸ਼ੋਤਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਵਾਲਾ ਵਾਪਸੀ ਹੀ ਨਮਨ ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ ਸਲਾਹ ਇਹਨੇ ਦੀ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਸਲਾਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਾਰ ਬਣਵਾਵਾਂ ਹੁਣ ਜਲੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਕਰੂੰ ਵੱਲ ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਾਦੀ ਆ ਗਈ ਹਮਸਾਏ ਵੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਵੰਜਣਾ ਤਾਂ ਪਹੁੰਚੇ ਉਹਦੇ ਕਾਰ ਖਰਾਬ ਹੋਵੇ ਵੱਲ ਚੱਸ ਨਹੀਂ ਕਿ ਡਰੈਕ ਮਾਰ ਮਾਰ ਅਤੇ ਕਾਰ ਦਾ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਆਦਮੀ ਵੀ ਮਤਲਬ ਚੱਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਨੂੰਹੀ ਕਾਰ 18 ਮਾਡਲ ਦੇ ਕੋਈ ਵੀ ਡਰੈਕ ਮਾਰੂੰ ਉਹਦੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹੁਣ ਜੁਲਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਹੁਣ ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਦਾਸ਼ ਆ ਗਈ ਨਾ ਅਤੇ ਬਾਅਦ ਜੁਲਦੇ ਆਪਾਂ ਕਾਰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਜੁਲਦੇ ਹਾਂ ਕਾਰ ਕੋਲ ਫਿਰ ਕੰਮ ਬੈਗ ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਦਾਸ਼ ਆ ਤਾਂ ਵਾਪਸੀ ਆ ਚੁੱਕਿਆ ਹੁਣ ਸਿਰਫ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੇ ਨਾਸ਼ਤਾ ਕਾਰ ਦੇ ਵੱਲ ਵਾਲੇ ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਯਾਰ ਮੈਂ ਹਰ ਵਾਰ ਰੱਖਣਾ ਇਹ ਵਾਰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਹੁਣ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਹਮਸੇ ਮਜ਼ਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਦੋਸਤ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੇਖਦਾ ਪਿਆ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਮਜ਼ਾ ਆਉਂਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਾਰ ਦਾ ਮਸਲਾ ਇਹ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇਹ ਰਿਮੋਟ ਤੁਹਾਡੇ ਲਾਕ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲਦੀ ਸਟਾਰਟ ਨਾ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਲਾਕ ਨਾ ਖੁੱਲੇ ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਦ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥਿੰਦਾ ਇਹ ਮਸਲਾ ਹੈ ਹੁਣ ਟਰੈਕ ਮਾਰ ਲੈਂਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਗਏ ਜਲਦੀ ਹੁਣ ਤਾਰ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾਲ ਤਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਸੀ ਬਸ ਤਾਰ ਨਾਲ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਰਾਤ ਦੋਸਤੋ ਹੁਣ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਸਾਰਾ ਰਸਤਾ ਖਰਾਬ ਥਿਆ ਪਏ ਕਾਰ ਦੇ ਵਹਿੰਦੇ ਪਿਆ ਲੇਕਿਨ ਗੱਪੋ ਗੱਪੇ ਹੋਏ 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 ਇੱਕ ਤਾਂ ਮਾਸਕ ਵੀ ਵੱਧ ਹਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਾਡਾ ਰਸਤਾ ਜਰਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਕਈ ਕੰਮ ਦਾ ਕੋਈ ਕਾਰਾਂ ਦੀ ਮੱਤ ਮਰੀ ਜੀ ਹੁੰਦੀ ਛਿਰੀ ਜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੁਣ ਦੋਸਤੋ ਅਸਾਂ ਵਹਿੰਦੇ ਪਿਆ ਕਾਰ ਬਣਾਉਣ ਅਤੇ ਹੁਣ ਜੁਲਦਿਆਂ ਸ਼ਹਿਰ ਅਤੇ ਵਾਪਸ ਬਣਦਾ
بس اد سفر نبیڑا ہاں کہ اد سفر رہ گئے تے ہن تاں کو روہی دا مال کھنے تے تھوڑا جیا پکھا چلیا کنی کال فل گرم تھی گئے فل گرم تھی گئے اساں آئے کھڑے سے آپ مامو دے چاکے انہوں نے تو گھر نہ لے انہوں نے فون کی تو کوئی جھاگ وغیرہ مطلب برتن چاہو جی نال کوئی پانی شانی پاؤن دے تو سٹوں فل گرم تھی گئے کار دوستو ہن اساں پہنچ گئے سے 37,000 پل تے تے ہن ایتھے مستری اون دے کول جلدے سے او اپ بنے دے تا ٹھیک ہے تا دا والا اگلے شہر پھر اساں گئے جلدے اوتھے ہی پڑے سٹار کیا جن کی وجہ تو پکا کہنا چلتا ہی وہ مرض لب گئے فیوز سڑ گیا نا فیوز سڑ گیا نہیں ان کی وجہ تو پکا کہنا چلتا ہے جی کار گرم تھی گئی ہوں فیوز گھدی وے تھے مستری آ کے کہ فیوز گھنا فیوز گھنتی ہوتے تھے تو ہوں کم سٹارٹ تھی ویسے دس روپئے فیوز دن پیچھو کار کتنا کام ہی رکیا کھڑا ہے کار دوں دفعہ اتنے جھٹکے لگے آدمی ڈرا بونٹ کھولن تو ڈردا اتنا پانی بچ پریشان نکلتا ہے گرم اتنا آتا ہے حد تو زیادہ والا واپسی گئے سے تک مستری آ کے رموٹ تے سال بھی مکے پین تے والا ہوں سال گھن آئے سے نوئیں ہوں دیکھو اللہ کرے سال نال چل ونجے سال چل رموٹ دے پوائے سے نوئیں ہوں دیکھو والا گیت کیا تھی دے سالے دا رولا ہے یا کوئی بیا رولا اللہ کرے اصل رکھ دے سال دے ونے سال نوئے پاتے دے پرانے ہوں سر سائیں رولا تھوڑا بہت آئی بس سر کم سیدھا تھی گئے ہوں کار اسٹارٹ لاگ تو سر روڈ رموٹ دے سال ختم ہن تو ویسے اسٹارٹ کہنا دی دی اور صرف فیوز جڑے پاتے تھے انہیں تو وجہ سارا کم سیٹ آتی گئی ہوں صرف اسٹارٹ ہے کٹ ساری خراب ہوئی اور سیٹ تھی گئی ہوں کٹ ہی جلدی آ دوستوں ہوں اصل فارغ تھی چکے سے
كار ريدي تيجي سرّة سرّة تيجي هر شيء أوكي تيجي هون هذا بيا مابسي غار خيران تليام إيه بارش ده ركوا رات بارش هاي إتنا باني خار جوجي أسادا إلاقا ريتا لا إيه ثورا إلاقا مطرا بكا يين جاتو إتنا باني خار جيني إيه سادا أدا 30,000 بول إيه ساكو نزدي كوم ده مطلب إيه تقريبا كوي تنا 12 كيلومتر هاي تقريبا ناده تو کاٹ کے نو راشے ویڈیو بناوی یا ایک کم تھی بس اگے تے ملتو دوستو ہن اسا راستہ بیا گدی ویندے سی کیونکہ اگلے راستے وچ تے راستے خراب جگہ ائی کیچڑ سی چڑھائی کہوں گے کار سروس صحیح ہوئی ہے بازار اوتو ہن ویندے پیسے راستہ کیونکہ خراب ہے یاد گجڑ والا اساں کار سروس کیتی ہوئی 500 روپے سروس دے کیتے وہ چڑھتی ہوئی سن سارے اس تھوڑا والا جا ہے لیکن کیتے تو 2-3 کلومیٹر دے راستہ پر والا سمجھو لیکن میں تے تو پیسے تے گلشن فرید تو ہن پھیل دی دوستو اساں اپنے واپسی گھر پجنا لیا تے اتا اولا اساں ایزی دا تاں گانا سنو تھوڑی جی کپ آ گئی دوستوں والا ہن جھوڑ شوڑ بان آئے اتوں اگوں اللہ خیر کرے اج بارش والا نہ آوے اساں تے دعا منگن ہن بارش ڈگ گیا اساں تو بس کر لیکن اساں دی دیوالی خیر رتڑا علاقہ جے پکے زمین ہن انہاں دے کپاہ ساڑ ویسے اجے زمین پانی کنے پیتا ریت ال زمین دے کیویں جتنا پانی کھڑے بس یہ دعا اللہ سے ہن رام چکرے ہن اساں واپسی پجن والے ہاں آپ دے گھر تو تقریباً 2-2.5 کلومیٹر ہی ہن واپسی ہیں پیچھے تے میں سنے میں کہ ولا ای تو ویڈیو بنا کے نہیں میں تے واپسی بیٹھا جوڑ سامنے دیکھو تیار سی ہوں دوستوں سے کار شار بڑوں آ چکا میں آپ کی زمین کیونکہ اج پانی دی واری آئی تے پانی لگ گیا ہن کھاد سٹیں پہ راک وہ میں دیکھ ہوں ہن آیا بیٹھا راک کھاد شاد سٹیں پہ وہ جل دیکھ دوں کپاہ تے میں ایک چیز بھی دکھاں کیونکہ میرے راک کہتے ہیں سیڑ تے وہ سیڑ تم کو دکھاواں دیکھو بیٹھے دیکھو سکون نال ماشاء راک میرے کھاد پہنے پہ کپاہ ایک کپا ہن راون والی جن پہ فجر چپ شپ لواونے ان کپا ہن کھاد پہنتی پی لیکن کپا ہے تو ویلی ویلی بتھا بتھا ہے لیکن یہ کھاد چھاد پہنتے پہ چوپے لوائے تھے ہر بار بارش آ جی جیویں چوپے لوا کھڑ جاتے بارش آ جی اتنے تازی اللہ ہوں اللہ کو جی منظوری میں کروں ہوں شام دے پنج تھی چکے تے راک میرے کھاد پہنتے پین جو گانے تے لگے پین ہوں دوستوں میں کھاد راک سٹ کی دیے تے میں گھر آیا تے شام دے 7:30 تھی گئے سورج بالکل غروب تھی گئے اندھیرا پہن والا ہے تے ہن بالکل اپا فجر نماز دے لے تے سورج بالکل ڈوب گیا دوستو ہن صبح تھی چکی ہے تے کل میری وار گئی تے جڑا پانی راک رہندے پین تے میرے چاچے دا فون ہے کل میں کو تے کہ میری کھاد شاد پاتی کھڑا تے تیڈا جڑا وار ہے میں کو دے میں لینا فجر تو میری واری لا کے نہیں ہن میرے چاچے دی واری شروع ہوئے تے ہن میرے راک شاک پانی لیندے پین میں تو ہن پانی شانی دیکھ دوں جڑا میرا وار ہے میرے چاچے لاتا ہے ہن کوئی بج شج بھی لاونے کپا راونی ہے ہن ملتا ہوں کل زمین ہے دوستو رات میرے چاچے نے پانی لا تے موقع بند کر دیتا ہے ہن میرے راک میرے خیال کھول آئے یا نہیں بلکہ ہن کھولن لیندے پین تے اج والا جھوڑی بنیا کھڑے کپا ہی رواونی اللہ خیر کرے مزہ بارش والا نہ آؤ سامنے میرے راک کھڑے تے وہ تھلنا شرا بدے دا کھڑے پانی دا گھس جانے پانی اگی تے نہ ہونجے
ਜੀ ਮੋਗਾ ਖਾਣ ਕੌਣ ਗਏ ਰਾਣਾ ਖੁਦ ਗਏ ਅੱਜ ਵਾਲਾ ਝੋੜ ਬਣਿਆ ਖਰੇ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ ਪਾਣੀ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਲਾਰਾ ਹੋਇਆ ਕੋ ਬਲਾ ਮੀ ਵਾਸਤੇ ਦਾ ਬਲਾ ਖੱਤਾ ਸਰਦਾ ਸੀ ਅੱਜ ਬਾਰਿਸ਼ ਆ ਗਈ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਜੇ ਨਸੀਬ ਹੋਇਆ ਇਸ ਦੇ ਦਬਾਅ ਤੋਂ ਹੈ ਆਪਣਾ ਦਾ ਮੁਬਾਰਕ ਨੂੰ ਆਇ ਕੱਢ ਦਵੇਂ ਨਾ ਮੈਂ ਹੈ ਹੁਣ ਪਾਣੀ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਡਿੱਗੇ ਕਈ ਚਾਰ ਜੋਲ ਆਪਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਪਟੂ ਦੇਖੂ ਤਲੇ ਉਗਰਦੀ ਪਈ ਜਾਂ ਕਹਿਣਾ ਅੱਲਾ ਸਾਈਂ ਤਾਂ ਰਹਿੰਦਾ ਖੜੇ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ ਯਾਰ ਬਸ ਬਸ ਫੇਰੇ ਦੇਖਾ ਇਹ ਬੂਥਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਖੜੀ ਪਏ ਇਹ ਸਨ ਜਵਾਨ ਆਏ ਨੂੰ ਉੱਠੇ ਦਾ ਘਾਹ ਕਰਨ ਵੀ ਸਾਹ ਨਸੀਬ ਹੋਇਆ ਵਾਲ ਦੇਖੂ ਤੁਸਾਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਰਾਜ਼ੀ ਆਓ ਵਾਲ ਪਟਵਾ ਗਿਨੋ ਆ ਚੋਰੀ ਕਰਵਾ ਗਿਨੋ ਆ ਇਹ ਨਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਗੋਲੀ ਕਰ ਦਿਓ ਗਾਈ ਪਟ ਵਜੋ ਹੁਣ ਜੇ ਪਾਣੀ ਲਾਣ ਤੇ ਵੀ ਸਾ ਸੜਨ ਨਾ ਵਦੇ ਇਹ ਜੋਦਾ ਮੈਨ ਕਰ ਤੰਗ ਤਾ ਦੇ ਪਾਣੀ ਲਾ ਲਾ ਚਲੋ ਵਾਲ ਸਰੇਜ ਪੁੱਜਣ ਵਾਲਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ ਤੂੰ ਹੁਣ ਪਿੱਛੂ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਕਰਨਾ ਪੈ ਗਿਆ ਵਾਲਾ ਖੋਲਣ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਾ ਆਇਆ ਇਹਦਾ ਕੱਢ ਪਾਣੀ ਡਿੱਗ ਖੜੇ ਕੱਢ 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 ਯਾਲਾ ਪਾਣੀ ਕੋ ਡਾਉਨ ਥੀ ਗਿਆ ਵਲਾ ਦੇ ਇੱਕ ਬੰਦ ਕਰ ਹਾਂ ਤੂੰ ਦੇਖ ਤੇ ਕੱਢਿਆ ਨਾ ਜੇ ਪੰਦਰਾਂ ਬੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਵੱਲ ਤਾਂ ਕਿਆ ਹਾਲ ਸੀ ਪੰਦਰਾਂ ਪਤਾ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਜੋ ਕਹਿਣਾ ਇਲਾਜ ਆਪ ਤੂੰ ਹੀ ਕਰਾ ਬਾਲ ਪਾਲੇ ਪੈਸਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਬਾਲਾਂ ਕੋ ਦਵਾਈ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਮਾਲ ਦੀ
ڈاکٹر یہ کو جو تھمبے کے نہ پے ہاں تھمبے مطلب بالے کو دوائی تو لگے چھوڑ دی ہاں میں کہے تو تاں مارے نہ جھولا دے وے جان کیوں جو کام مسا کرے نو میں تواڈی سوچ میں دا دماغ پٹی گئے اخر اور کال نہیں تے پانی لا زیادہ فوٹ بنا نہیں مطلب بولنا ونجی پر ہاں نہ ہن نہیں بولدا شری نشانی نہیں کھ یا بھائی اے کرن دیکھو نصیب وچ اپنے اج لڑدا اے واٹر وچ بھیجا ہاں دیکھو ہن جان پانی شانی لیندا پہ راکھ تے باقی کپا وی رویندی پی گھر تے جھول بن گئی او کپا روان پر میں روک دیتا ہن کپا وی رہندے پن تے جان پانی لیندا پہ میں کوئی ناشتہ وغیرہ کراں بھلا واپس آویں دوستوں میرا بھرا ہے تو میں کو ہن آکھے کہ پار چاکے اون دی شادی دا کانڈا ہے تے ہن شادی ہے دے دوں اے نئے درشیں دا مطلب ہے تے شادی تے آئے تا والا سائیں ویندو ہن اپن دے ونجنا شادی تے نہ تا ور روٹی شوٹی کھا دے والا واپسی زمین ہے نئے در کیونکہ اج کل اے سسٹم چلیا پے جڑا امدے اون کول وی ویندے لوک واپسی تے ہن دے تو کاپی تے کاپی میں چاہ یا نئے در ہے تا والا ویندو نے شادی تے نہ تا والا واپسی روٹی کھا دے زمین ہے دوستو ہن شادی شادی کھا تے اساں واپسی ہندے پیاں گھر ہن جلدو میں دسو تر کی دکھڑے دڑے دو تے قبضات 4 کلے زمین ہے تقریبا او دا اے روٹین ہے کہ کنک جدا جڑا فصل ہوندی او تا تھیندے او زمین وچ تے جڑا کپال ہے او کنے تھیندا کیونکہ اگو ہے نا رے دڑن تے جڑا کنک ال پانی وافر تھی ویندے تو پانی کنک کو لاگ ہندے لیکن کپال نال نہیں رہ سکدی کیونکہ پانی زیادہ چاہی دے دڑن وچ ای وجہ توں ہک فصل تھیندے تے اتواری بارش چا یادیاں تھین اس وجہ توں اون گھا شا ماں جے زمین بارش تھئی ہے وتر آئی زمین پانی شانی لا لاون ضرورت کے نائی وتر تے اپ جوار وغیرہ چھٹی تھی ہے والو تو میں ایک ویگا منگیا میں کہ میں کو دے تے جے تیری زمین تے ویلی پئی میں ہی گھا رہندا او اخر آ گئے تے ہن میں رادے تقریبا کوئی مہینہ ڈیڑھ تھی کہ میں او چکر لاونی کون گیا تو ترائے تو بعد بارشیں بھی تھین اج میں کو ونجو تو کوئی دکھاؤ نال کے جا گھا تھیا پے تے کھودی دیکھاں اے بالکل دڑے وچ نہ او پانی اجن تک نیر دا لگا کو نہیں صرف بارش ال پانی تے اکھڑے جلدوں تے دیکھ لو اے تا کو مکمل راستہ دکھا رہے دے دڑے دے بالکل جنگل جنگل وچ منگل تے پانی گنا منا پوندے اے واٹر بنیا اے جیندے حالات اے واٹر دے اے زمین ہے دیکھو یہ وچ کوئی شک نہ دی اے مطلب آگ شک تے ماسکٹ وغیرہ تھی گن غیر آباد تھی گئی اے ساری اتھے گوار وغیرہ رادے اونٹھے واسطے میں دے ہوندے چھوٹے بھرا جڑا میں وڈا سوت نوں چھوٹا بھرا اپ دے اونٹھے واسطے جڑا ای ویڈیو وچ پہلے وسا کریندا ودا یوں رادے نہیں اے گوار اونٹھے واسطے اے باجری میں دیے ای کو اجن تک نہر دا پانی ہے کی کوئی لگا بارش دے پانی تے تھئی کھڑی سارے مکمل اے واٹر جھٹے دا پانی لگدے ای کو جن اڈو پانی وافر تھی والے ڈگ بنیا ہے اون تے اون وچ پانی ڈگ سارا لوڈ کر جھٹا چلے نہیں واٹر پانی شانی آوے ایتھے پانی لے ہلے اے دیکھو اے غیر آباد پئی ایں دے اگ وغیرہ سارے کو دیکھو ماسک کر دے جویں کڑک دسی نام سے والا ای کو بات کرے ماشاءاللہ میں دا گھا دیکھو کمڑ ضرور دس جو کہ کہ جاتے بغیر پانی تو صرف ایک پانی جن تک نہیں لگایا ای باقی واٹر دا یہ حال تھے آپے کہ ایویں پانی لاؤں تو پانی آ ہی کے نہیں سکدا جرا اندروں حالات تھے آپے مس کر دا باقی اے ایتھے بے شے اے اور سارے اونٹھے دا پیڑی اے جرا حال اے غیر آباد تھے آپے جرا اونٹھے دا ٹائم ہم سے سردیاں جو والا ای کوئی آباد کرنا ہو ماسکٹ وغیرہ کپڑے ہم سے اج واٹر دا دورہ تو کروں میرا ارادہ ہے کہ جی ہوں اج کل بارشیں پہ پہ نا موگا شوگا بند ہے پانی وافر ہے تو وال یہ واٹر صحیح ہوئے تو والا پانی لاؤں گھا کو کہ والا کیا پتہ پانی وافر تھی یا نہیں تھی
میرا گھات ہے تھوڑا میرے سو اتر دا زیادہ ہے انہاں نال پہلے مشورہ کروں کہ او پانی لین دے تے والا یہ موگا پھارے کے راک میں اپنے کٹھے دے دسا کہ پانی لا گنو تے انہاں نال پوچھنا پم سے یہ میرا تھا صرف بیگا ایک تے اون دے تے گنڈو کے لین گا شاہ دا انہاں نال پہلے پتہ کروں تے کیا کہندے باقی واٹر ہے ٹبے دے وچوں چیر تے بنایا گیا ہے واٹر اتنے اتنے بڑے ٹبے انہوں نے دے چوں کرین تو بنوایا ہی اتنی تو پوری نہر بن گئی دیکھو اتنے سیدھا ایک کرین تو کٹوایا ہے واٹر ہوں تو ڈگ دی من چل لگ دکھے نو تین چھٹا لگ دے ایڈے اگے این زیادہ چھٹا لگ دے مین ڈگی پانی آمدے اور سامنے کیکرن دے نال سرکاری واٹر ہے جے پانی آمدے باقی انہیں ٹبے دے وچوں ہے پانی ٹبے دے تلوں زمین ہے دوستاں ساری شمسی ہے جیڑی او اے راکیں دے گھر پہلے گھنایا سے وڈیرے واسطے میرے جڑا ابو ہے انہیں واسطے کیونکہ وہ بیمار ہیں انہیں پھالے جے تے جڑا گرمی پوندی ان کو پکھا چلا دیندے تے شمسی والا تے بجلی ساڈے کول کہیں نہیں کیونکہ بجلی ہے دور ہے اس وجہ تو شمسی چلائیے تھے تے اور شمسی اتنے سرد گرمی اتنی کہیں نہ موسم صحیح آئی تو اسا راکھیں کو دیتی اسے موبائل شوبائل چارجنگ کریں دیا تے ہن جڑی اج گرمی ہے کو زیادہ تے والے وڈے رے آکھے کہ اج جاؤ شمسی تے میں کو پکھا چلا دیو ہاں راکیں کو آخیں راک پہلے شو آئے پیسے کن مزدور والے کیونکہ چوپے چوپے لاتے نو پیسے دیتے نو کو تے ہن او کو آخیں میں شمسی پجاؤ او آخیں میں تھک گیا بند کر دے گرمی زیادہ مطلب کچھ پن توں آ تے کچھ پن میں چاہم دا اد پن میں آیا کھڑا میں کچھ پن توں آ ہن آمدا پے شمسی چارج الٹو وال وڈے رے کو پکھا شکھا چلا رہے ہوں جو نا وجے تو کچھ پن میں آ گئی تو ٹر رہے نا کیونکہ وہ تھکا کھڑے چوپے چوپے لاتے پانی بھی لاتے اج پانی دی واری آئی اے کپا ہے لیکن گھا ایویں زیادہ تھیا پے دن کپا بھی ماشاء اللہ چنگی حساب تو لیکن گھا اتنا ہی ہے حد زیادہ پتا نہیں کیا چیک کرتے گھا ختم تھے تو نہ ہی نہیں گھندا پیا پتا نہیں دوستوں کیا چیک کرے یار میری کپا سب تو چنگی بھی یہ ایویں گھا زیادہ تھی گئی کیونکہ جڑی کھیلی والی سپرے وہ کہیں نہیں کر سکے اساں موقع تے ہن سپرے بھی کیتی ہے ساوڑی ڈگ تھی ہے موقع تے کہنی کیتی ہے ساوڑی گھا ڈگ نکل آئے گند تے سپرے ساوڑی والی کیتی ہے کہنا ہے لیکن بلکہ ڈھائی ایکڑ کا یا کپا ہے جڑی گھا زیادہ ہے اساں ترا ایکڑ دی سپرے چاہے سارے مکمل کیتی ہے ترا ایکڑ دی لیکن ول بھی گھا ختم نہیں تھیندا پیا یا اکا سپرے میرا ملیر چاہے اون دا گھا ختم تھی گئے میرے چاچا بھی چاہے انہیں دے ختم تھی گئے میرے پاسے جڑا گھا ہے وہ ختم تھیندا ہی نہیں پتہ نہیں کیا چکر ہے ہوں پریشان ہاں پتا نہیں کیا تھی کپا بھی میری یہ چنگی میں کھاد پاؤں گھا ختم تھی وجے دین گھا اجن تک جی آدھے فل کھڑے فل انرجی ہے اجن تھوڑی بہت بھی مطلب ہے فل تپیا پے بارہ ساڑھے بارہ کا ٹائم ہے اجن تک کوئی شاید گھا کو پرواہ بھی کہنا چوتھا پنجہ دی سپرے کی ہوئی پتا نہیں کیا چکر ہے اجن آتا کو نہیں پیا میں آد تو زیادہ بند کر آیا زمین پہنچ آیا وہ اجن اتھی کھڑے ہوں آئے تو لیکن پتہ نہیں کو کیا چکر ہے سپرے شپرے اثر نہیں کریں دے پی جوان شمسی آخری چاہ آئے میرے کو ادھا گھنٹہ تھی گئے انتظار کریں دے ہوں واپسی جوان چاہ آیا آخر کدی ہوں شمسی شمسی چاہ جلوں والو تھی ہوں جل مل شمسی آ مجھے بعد دوستوں ہوں شمسی شوگیرا چاہ تے ابو جان کو پکھا چلا دیتے ابا سائیں ہوں ستے پے تے اج گرمی بہت زیادہ ہے ہوں آواز چل گئی تھوڑی بہت تے نیر تے ارادہ بن گئے چھوکر ڈگ سارے گئے نیر تھاون میں آکے میں ہی بن جا پچھو اج تھا ہوا تقریباً سارے دے کٹھے تھاتے ہوئے میں کتے دو سال تھی گن میں کہنی تھا ہوا نگیا نیر تے یہ تا کرن اکیلا بن جا تو بن جا یا مطلب ہے جی کافی سارے چھوکرے اندر کٹھے گئے نہیں کہنی گیا تھا ہوا یہ پہلے چھوٹے تھکے ہوئے تھے ہوں اج پہلی دفعہ ویندا پیا تھا
اج میں گرمی زیادہ تھاتی ہے نہر تے کافی سالے تو بعد انجوائے کر رہا ہوں نہر دا بھی سسٹم فل دی گرم ہے ایک واج تے کوئی 18 19 منٹ دی فل تپیا پے اتنا گرم ہوندے نہر دھامن چا سم سے گرم نہیں دا تے ہن ملتو نہر تے ایتھے ایتھے تو ہی آ سائیں جلانڈے او جلانڈے یار او با ساتھی کہ نہیں دمدا جڑا اے بیٹھے ہاں اون کو دھو یار سادا ہو شودا ایں کلا بیٹھے میں خود دھاون شروع کریندا پیا کپڑے شپڑے لاگ نو ہن سائیں پانی وچ ویندو ولا اوتھی ویڈیو بنے چل آ ہاں سائیں ہن آ گئے سارے میرے اوئے اوئے موبائل رکھیں تو ہوں اصل دمدو بعد بالکل اتھے تو ہی آ سائیں جلانڈے او جلانڈے یار دوستو ہن فی الحال نے تو دھا دن واپسی گھر ویندے پیا او بجوان ویندے پین میں بھی دھا تے تھے تقریبا کوئی 15-20 منٹ دھا تے تھے ہن ویندے پیا گھر والا گیت جل دیکھ لوں کیا کام ہم دے وال وہ کام جل کرے سو اے جوان سیں لڈو کھید دے پین انہاں دی اکھیں باتیں کوئی سزا رکھی ہوئی ہے حالی کھید گن جرا ہتھے وال تو کوئی ویڈیو گیت دکھے سو ہاں چھرو کیرا جیتن والا ہے سائیں پہلا پیڑ چارج گدے ای جوان تے باقی اے جوان جا پیڑ چاون والا ہے باقی انے دو جوان دا مقابلہ آ بٹی تھی منے ہن پتہ نہیں کیرا جیت دے تے ول تماشا تو تیار تھی کھڑو بس ای جوان دا ساس کیا کھڑے لیکن جیتن والا ہے ہاں ماندا ہے جوان دا جوان سائیں دوجا نمبر گھن گئے ہن جوان دا کھیل آ گئی چہرے تے انہیں دو جوان نے دس سال کیا ہے سہ طریقہ آپ دا چکل طریقہ ہائے ہائے جی ہو جی میں دس سائیں کام کام دو میں دے پورا سورا ہے دیکھو کہ راجیت دے ہائے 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 یا ہوں سا ہن جان کپڑا چاون دے پن اکھی شکی بدے سن تماشا تما کو دیکھے دو میں ٹاس را کرو اپ دا آخری ٹائم میں دسو سائیں کچھ اخنا چاسو ہاں دسو دسو کچھ فرماو سائیں ہاں ایک پتی نہ وڈو پتی اے دی کھیل دے پیچھے دیکھو دیکھ پھکی کھیل ای کو کھنن کھیلا ہن اوندا روان پہ جوان کو اے سائیں جوان دے واسطے سپیشل پٹی آ چکی اے ہن بدے دے پن ہائے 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 شوقین پھل سورت تپیا پہ دھپ دی لا چائے محنت گرڑی ہاتھے سامنے والی چیز کو لاونے جتھے جوان تھوڑا جا ہلیا ویندے دیکھو کیڑے ویندے منزل تا بالکل نال آ چکے ہون جوان ہن صحیح پاسے ویندا پے جوان پالیسی بھی گئی شباس ہاں کنڈا ہم دسوں
कंडा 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 बचो बचो कंडा क्या ਹੁਣ ਸਹੀ ਉਹ ਗੇਮ ਖਤਮ ਥੀ ਗਈ ਹੁਣ ਉਂਦ ਜਾਤੇ ਜਵਾਨ ਸਹੀ ਗੰਜਾ ਆਏ ਗੰਜਾ ਇਹ ਜਵਾਨ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਸਹੀ ਵਲਾ ਆਏ ਹੁਣ ਕਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਂਦੀ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਗੰਜੇ ਸਰਕਾਰ ਆਏ ਉਂਦ ਜਾਤੇ ਉਹ ਜਵਾਨ ਨਿਕਲ ਕੇ ਬਸੀ ਕੇ ਸਹੀ ਉਹ ਗੰਜਾ ਭੱਜ ਗਏ ਵਲਾ ਉਂਦ ਜਾਤੇ ਸਾਗੀ ਜਵਾਨ ਆ ਗਏ ਦਿਲ ਵੱਧਦੇ ਦੇਖੋ ਵਲਾ ਇਹਦਾ ਕੀ ਥਿੰਦੇ ਦੁਬਾਰੇ ਆ ਕੇ ਉਹ ਜਵਾਨ ਭੱਜ ਗਏ ਦੂਜੇ ਰਾਉਂਡ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਵਾਨ ਪਹਿਲਾ ਨੰਬਰ ਆਇਆ ਖੜੇ ਬਾਕੀ ਵਾਲੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਗੋਟੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਬੈਠਣ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜਾ ਜਿੱਤਦੇ ਜਵਾਨ ਵੱਲ ਹੁਣ ਗਿਰਤ ਕਰਕੇ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਗਿਣਗੇ ਅੱਗੇ ਹਾਰ ਗਏ ਬੱਚੇ ਇਹ ਜਵਾਨ ਦੀ ਸ਼ਿਕਲ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਹੈ ਸਾਈ ਇਹ ਜਵਾਨ ਦਾ ਹਾਂ ਮਾਂ ਦਾ ਸਿਆ ਪਿਆ ਉੱਪਰ ਦੇਖ ਜਵਾਨ ਆਏ ਹਾਏ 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 ਗੰਦੀ ਹੋਈ ਹੈ ਗੰਦੀ ਹੋਈ ਨਾ ਕਰ ਰੱਬੋ ਨਾ ਕਰ ਓਏ ਚਲੋ ਭਾਈ ਹਾਂ ਪਲੇ ਨਹੀਂ ਪਲੇ ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਨ ਹੋਣ ਆ ਰਿਹਾ ਇਹ ਥੋੜਾ ਦਰਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਮਤਲਬ ਸਜ਼ਾ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਬਸ ਹਾਂ ਘੁੰਮਣ ਪਏ ਹੋ ਜਾ ਤੂੰ ਜਵਾਨ ਕੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੌਕਾ ਚਾਂਸ ਵੀ ਦੇ ਕੇ ਕੜਾ ਘੁੰਮਣ 'ਤੇ ਖੜਕਾਏ ਨੇ ਤਾਂ ਵਾਪਸੀ ਵੱਲ ਆ ਜਾਂ ਤਾਂ ਵਾਲਾ ਕੰਡੇ ਵਿੱਚ ਵੰਜਿਆ ਨਾ ਖੜਕੇਂਦੇ ਤਾਂ ਤੰਗ ਥੀ ਅਤੇ ਬਸ ਕਰਨ ਜਾ ਵਾਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਖੇਡਿਆ ਹੁਣ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤੇ ਨਾ ਹੁਣ ਵਾਲਾ ਔਖਾ ਸੌਖਾ ਦਿਲ ਪੱਜ ਦੇ ਹੁਣ ਵਾਲਾ ਖੇਡਦਾ ਪਿਆ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਵਾਲਾ ਕਿਤੇ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪਈ ਦੋਸਤੋ ਹੁਣ ਬਣਾਉਂਦੇ ਪਿਆ ਜੂਸ ਅੱਬੂ ਵਾਸਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਬੂ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਪੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ 10-12 ਸਾਲਾਂ ਤੱਕ ਲਗਾਤਾਰ ਗੋਲੀਆਂ ਖਾਂਦੇ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਮੂੰਹ ਪੱਕ ਗਏ ਅਤੇ ਰੋਟੀ ਘੱਟ ਖਾਂਦੇ ਨਾਲ ਜੂਸ ਬਣਾਉਂਦੇ ਦੁਪਹਿਰਾਂ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਡੇਲੀ ਹੁਣ ਜੂਸ ਬਣਾ ਕੇ ਬਾਅਦ ਜੁਲਦੋ ਉਹ ਲੱਡੋ ਖੇਡਦੇ ਪਏ ਉਹਨੇ ਦਾ ਹਾਲਾਤ ਹੀ ਦੇਖਦੇ ਕਿਆ ਕਰਦੇ ਦੋਸਤੋ ਹੁਣ ਜੂਸ ਸ਼ੂਸ ਬਣਾ ਬੂਗਾ ਹੁਣ ਆ ਗਏ ਹੁਣ ਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਗੇਮ ਐਂਡ 'ਤੇ ਆ ਗਈ ਕਿਹੜਾ ਹਾਰਦੇ ਅੱਜ ਦੇਖ ਲੂ ਕਿਹਦਾ ਨੰਬਰ ਲੱਗਦੇ ਵਾਲਾ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਨੰਬਰ ਆ ਗਿਆ ਸਹੀ ਪਚਾਰ ਭੱਜ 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 ਜਾ ਸਪੀਡ ਠੀਕ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਦਾ ਵਲੋਗ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਥੇ ਐਂਡ ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਕਰਨ ਦਾ ਪਿਆ ਇਹ ਅੱਜ ਮੈਂ ਐਡਿਟ ਕਰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋ ਅਪਲੋਡ ਵੀ ਕਰਨੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਐਡਿਟ ਕਰਨ 'ਤੇ ਡੇਢ ਦੋ ਘੰਟੇ ਲੱਗ ਗਏ ਸੀ ਵਾਲਾ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਘੰਟਾ ਖਾਨ ਅਪਲੋਡ 'ਤੇ ਲੱਗ ਗਏ ਸੀ ਹੁਣ ਮਿਲ ਤੂੰ ਅਗਲੇ ਨੈਕਸਟ ਵਲੋਗ 'ਚ ਅਤੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਭਰਾ ਦਾ ਵਲੋਗ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦਿਓ ਚੈਨਲ ਕੋ ਅਤੇ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਮਿਲ ਤੂੰ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼